أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله رب العزت کا بے پایا شکر ہے کہ اس نے آج مجھے میرے چھوٹے بھائی جنید حسن کی اور ان کے بھائی کی محمد رضوان کی اکٹھی شادیوں کی خوشیاں عطا فرمائیں. قبلہ ستار صاحب مقصودی اور ان کے تمام اہل خانہ مبارک بات کے مستحق ہیں. اللہ رب العزت اولاد عطا فرمائے، نیک عطا فرمائے اور پھر اس کی خوشیاں اپنے سامنے دیکھنے کو مل جائیں. اس سے بڑا فضل، اس سے بڑی رحمتیں کیا ہوں. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان دونوں تقریب کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے اور نہایت پرسکون زندگی ان بچوں کو عطا فرمائے. سب سے پہلے میں معذرت چاہتا ہوں کہ ہمارا اس میں قصور نہیں، میں بہت دیر سے آیا. حالانکہ آج اس محفل میں میرا ارادہ یہ تھا کہ میں ابتدا میں پہنچ جاؤں گا اور ہر اس سناخاں کو سنوں گا جو یہاں ہے، جو بہت کم کم سننے کو ملتا ہے. لیکن گوگل نے آج ہمیں اتنا آیا ہے کہ ہم پتہ نہیں کہاں نکل گئے تھے. خدا کا شکر ہے کہ پہنچ گئے واپس. لیکن چونکہ مجھے اس بات کا اندازہ ہے کہ وقت نہایت نامناسب ہو چلا ہے، ہر چیز کا ایک وقت متعین ہونا ضروری ہے، خاص طور پہ دینی مجالس میں، تو میں صرف دو کلاموں سے اقتباس پیش کروں گا. اور زیادہ پڑھنا کمال نہیں ہوتا، ڈوب کر پڑھنا کمال ہوتا، ڈوب کر سننا کمال ہوتا. میری صحت اچھی نہیں ہے اور خطاب جہاں سے شروع ہوا مولانا کا، میں بہت خوش ہوں آپ سے، آپ کو سن کے بہت جی چاہتا تھا کہ اس حوالے سے کوئی مضمون طے کروں اور پھر اس بات کو لے کر آگے چلوں، اور آپ کو بھی سننا چاہتا تھا آج. لیکن میں محروم رہوں گا کیونکہ میں مغرب میں کھانا کھاتا ہوں، تو مجھے اندازہ ہے کہ یہ لوگ تھوڑی دیر بعد کھا لیتے ہوں گے. لیکن ان سب کو اس خوشی میں کھانا وقت پر ہی مل جانا چاہیے. دو کلاموں سے اقتباسات. اللہ رب العزت میرا یہ پڑھنا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے، آپ سب کا اس میں شریک رہنا قبول و منظور فرمائے، اور ہم سب کو اس طرح مجلس برخاست کرنے کی توفیق عطا فرمائے کہ اللہ اور اس کا حبیب علیہ الصلوۃ والسلام ہم سے راضی ہوں. اللہ اکبر. شکر کی محفل ہے، مل کر اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، کعبے کی رونق، کعبے کا منظر. مل کر کبھی میں حرم
مجھو میرا مقدر مل کر اللہ اکبر عقیدہ دیکھ
پسراتے سے موجود ہوا کام تمام کام یا نبی کہنا ہی کہنا تھا کہ طوفان گیا گیا طوفان گیا طوفان گیا اس کو سب مان گئے جیسے پرسوں کی ملاقات رہی ہو ان سے رہی ہو رہی سے رہی ہو رہی سے برسوں جیسے برسوں کی ملاقات رہی ہو اسے قبر میں دیکھتے ہی میں انہیں پہچان گیا قبر میں دیکھتے ہی میں انہیں پہچان گیا سب مان گئے مجھے پناہ ہر بلندی ہر مجھے پستی کی طرح نظر جب میرا گنبد خضرا کی طرف دھیان گیا کے لے آؤ
دنیا پہ آیا کوئی